سندھ کی قدیم ثقافت اجرک ٹوپی کی تقریبات کا سلسلہ ساتویں دن بھی جاری، مزید دیکھتے ہیں محمد علی ملاک کی اس رپورٹ میں۔ سندھ کی قدیم ثقافت اجرک ٹوپی کی تقریبات کا سلسلہ ساتویں دن بھی جاری۔ الاسف پبلک اسکول اور سمارٹ مائنڈ پبلک اسکول گھاروں میں اس حوالے سے تقریبات منعقد کی گئیں، جس میں بچوں اور اساتذہ نے ثقافتی لباس پہن کر سندھ سے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ اس موقع پر طالبات نے سندھ کی تاریخ پر تقاریر اور قومی گیت پیش کیے۔ الاسف پبلک اسکول کے ڈائریکٹر آصف ارائی اور پرنسپل مس خیر النساء نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سندھ میں بسنے والے ہر فرد کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس ثقافت کو زندہ رکھنے میں بھرپور کردار ادا کرے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جو قومیں اپنی قومی ورثے کو بھول جاتی ہیں، اسی طرح آنے والی نسلیں بھی انہیں بھلا دیتی ہیں، لہٰذا زندہ قوم ہونے کے ناطے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس قدیم تہذیب کو یاد رکھیں اور اپنے بچوں کو اس کی اہمیت کا احساس دلاتے رہیں، جو پوری دنیا میں ہماری پہچان ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد علی ملا، راز نیوز، گھارو۔